السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے آج ہم اپنے یہاں کی سبزی منڈی میں آپ کو لے کے چلتے ہیں. یہ دیکھیے کتنی ساری سبزیاں ہمارے یہاں کی سبزی منڈی میں کئی طرح کی سبزیاں آتی ہیں. یہ دیکھیے یہ ہری مرچی اور یہ دیکھیے گوبھی, گاجر اور بیگن, لوکی, شملہ مرچ, ہر چیز, ہر طرح کی سبزیاں یہاں اپلبدھ رہتی ہیں. اور اس سمے تو گوبھی بہت ہی زیادہ ماترا میں گوبھی سبزی منڈی کے اندر آ رہی ہے. یہاں کسان لے کے آتے ہیں اور بیچ کے جاتے ہیں اور یہاں سبزی اٹھ کر بھی خریدار کافی تعداد میں لوگ آتے ہیں. دیکھیے یہاں سب تازی سبزیاں رہتی ہیں. دیکھیے یہ دیکھیے کتنی زیادہ بھیڑ ہے, پبلک یہاں خرید رہی ہے اور لوگ بیچ رہے ہیں. یہ دیکھیے پھل کی بھی دکان سبزی منڈی کے اندر لگی ہوئی ہے. دیکھیے لہسن بھی کافی تعداد میں, نئی لہسن مارکیٹ میں آنے لگی ہے اور آلو بھی مارکیٹ میں نیا گرنے لگا ہے اور سب تازہ رہتا ہے. یہ دیکھیے کتنی ساری پبلک یہاں پہ چہل پہل ہو رہی ہے اور سب شام کی سبزیوں کی خریداری کی تیاری کر رہے ہیں. اور یہ دیکھیے, یہ دیکھیے پھل جو کہ ایک دم تازے پھل ہیں, یہ ترنت مارکیٹ میں آتے ہیں اور ترنت بک بھی جاتے ہیں اور فون کے دوارا یہاں پیمنٹ بھی ہوتی ہے. یہ دیکھیے ٹماٹر بہت مہنگا تھا لیکن اب سستا ہو گیا ہے. دیکھیے یہ دیکھیے کتنی ساری پبلک کافی ماترا میں جمع ہو کے ہر شام کی سبزیاں خریدنے کی تیاری کر رہی ہیں. دیکھیے یہ دیکھیے کتنی بڑی مارکیٹ ہے. دیکھیے پیاز ہے اور یہ دیکھیے یہ سائیکل لے کے اور منڈی کے اندر گھوم رہے ہیں. اور دیکھیے منڈی کے اندر یہ سفید والا جو بریا ہوتا ہے وہ بھی اس سمے کافی تعداد میں منڈی کے اندر گر رہا ہے اور ادرک بھی بہت زیادہ منڈی کے اندر گر. یہ دیکھیے سفید بریا اس کو بولتے ہیں, اس کی بری بنائی جاتی ہے جو کہ منڈی میں کافی ماترا میں اس سمے گر رہا ہے. پالک پالک 15 کے 25 کلو, ایک 35 دے دیا او بھیا. ہاں لالا بولے سپتر نہ پڑا کر بولا نہیں 55 ہے. ایک کلو چالیس